Good evening. Welcome to Extra News with the latest news. Let's watch today's news reports. This is Nur from Ukraine. Thank you for the Expo News. One of the top brands. My name is Katrina Huroni. Welcome to Expo News. Kotli Zila jo hai wo Riyasat Jammu Kashmir ka abadi ke lihaz se aur rakbe ke lihaz se bhi sabse bada zila hai. Aur ye jo aapki team ne yahan aakar ke safai aur sutrai ke intizam aur insaram ke hawale se ایڈمنسٹریٹر بلدیہ سے ملاقات کی ہے. ان کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں, ان کے مشکور ممنون ہیں کہ انہوں نے کوٹلی کے اندر صفائی اور ستھرائی کے حوالے سے انتظام اور انسرام اور اس پر ہونے والی ایکٹیویٹیز کو ہمارے سامنے رکھا. اس میں جو کارپوریٹ سوشل رسپانسبلٹی یا آپ کہہ لیں جو ہم نے ملٹی نیشنل کمپنیز کو اپنے ساتھ جوائنٹ وینچر کا کہا ہے, اس میں یہ کہ ان کی برانڈنگ ہوگی ہماری ویسٹ کی جتنی بھی گاڑیاں ہیں ان کے اوپر جو ویسٹ کلیکٹ کریں گی پرائمری سیکنڈری لیول. آزاد کشمیر کے وزیر اعظم اور مسلم لیگ نون کے صدر جناب راجہ فاروق حیدر خان صاحب کی وی این کے مطابق اور وزیر بلدیات راجہ نصیر احمد خان کے ہدایت کے مطابق میونسپل کارپوریشن دن رات جو ہے نا وہ کوٹلی شہر کی بہتری کے لیے اقدامات اٹھا رہی ہے. پوری کوٹلی کے عوام اور جو میونسپل کارپوریشن کے جو رہائشی ہیں یہاں کے مساکین جو رہنے والے ہیں ان کی طرف سے بھی سردار زاہد خان صاحب جو ایڈمنسٹریٹر ہیں یہاں کے ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اس میں جو ویسٹ آپ کا کلیکشن ہے, وہیکلس کی مینٹیننس وغیرہ, وہ زیرو کاسٹ پہ مل سکتی ہیں. سردار زاہد خان صاحب ان پہ اور ان کے ڈپارٹمنٹ پہ بھی جو بجٹ کا جیسے لوڈ ہے وہ بھی کام پڑے گا. ڈپٹی کمشنر صاحب نے بھی ضلع کے اندر ہونے والی تبدیلیوں میں آپ سے جو رہنمائی لی ہے, میں امید کرتا ہوں کہ یہ ضلع آزاد کشمیر کا ماڈل ضلع بنے گا. Find more news reports of this event, log on to expnews.com.pk.